محترم جناب محمد سعد صاحب کراچی، السلام علیکم. اب یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال یہ ہے، جواب حاضر. آپ نے پوچھا اگر ہم سے کوئی پوچھے کہ آپ کون ہیں تو ہمیں کیا کہنا چاہیے. بھائی آپ کون ہیں کیا کہنا چاہیے، کیا کہنے کا پروگرام. سیدھی بات ہے، کوئی آدمی یہ پوچھے کہ آپ کون ہیں تو آپ کہیے الحمدللہ میں مسلمان. پھر اگر وہ کہیں یہ پوچھے کہ اچھا مسلمان کون ہے تو آپ کہیے میں اہل سنت و جماعت ہوں. اس میں اتنا پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے کہ ای میل پر اس کو گویا پوچھا جائے کہ میں کون. پھر آپ نے پوچھا کہ ہم دعوت اسلامی والے ہیں یا اہل سنت ہیں، تو دعوت اسلامی والے کیا اہل سنت سے ہٹ کر ہیں اور کیا اہل سنت والے دعوت اسلامی سے ہٹ کر ہیں. تو محمد سعد صاحب، آپ ان بیکار باتوں میں اپنا وقت مت ضائع کیجیے. ایک سیدھی بات ہے، کوئی آپ سے پوچھے کہ آپ کون ہے، بھائی مسلمان ہوں، کیا مسئلہ کہ اہل سنت و جماعت ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ ہونا چاہیے. اور ایک حضور علیہ السلام کا ارشاد آپ کے ذہن میں رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آدمی کی دین کی خوبی یہ ہے کہ وہ لایعنی باتوں سے یعنی بیکار باتوں سے پرہیز کرے.